घुम घुम घुमा, छुम छुम छुमा, कछुकुमा कछुकुमा कछु में जो आज तक आपको मालूम नहीं है। यस, क्योंकि वो मेरा ब्रेन चाइल्ड था और वो उसको मैंने कंसीव किया, फिर उसको मैंने डायरेक्ट किया, प्रोड्यूस किया और आप लोगों के लिए पेश किया। और आप लोगों की बेइंतहा मोहब्बत समेटी। आज भी लोग मिल जाते हैं। अभी कुछ दिन पहले मैं टाउनशिप में एक इलेक्ट्रिक शॉप में खड़ा, एक नौजवान किसी गांव से आया हुआ था, तो मैं दुकानदार से बात कर रहा था और वो मैं उससे अपना तारुफ करा रहा था, तो उसने मुझे तरफ देखा और उसकी आंखें चमक उठी। कहने लगा, आप रहने वाला जिन के डायरेक्टर हैं? मैंने कहा जी। कहता जी अस्सलाम वालेकुम। और उसने मेरे घुटनों को हाथ लगाया और कहा कि आपने हमारा बचपन रंगीन बना दिया। कहता हमारा ये हाल था कि हमारे गांव में सब लोग इकट्ठे होते थे एक खास जगह पे, और वहाँ पे टीवी एक रखा होता था, ब्लैक एंड वाइट। तो वहाँ पे मुख्तलिफ जगहों पे लोग बैठ जाते थे और मैं कोशिश करता था कि सबसे पहले पहुँचूँ। और जब मुझे जगह नहीं मिलती थी तो मैं किसी ऊंची जगह पे बैठ के वो प्रोग्राम देखता था। और जब हमारे गांव में बिजली नहीं आती थी तो फिर हम ट्रैक्टर की बैटरी इस्तेमाल करते थे और उसके ज़रिए हम वो प्रोग्राम देखते थे। ऐसी बेशुमार बातें लोगों ने मुझे कही। बच्चे मिल जाते हैं, अब बच्चे जो अब जवान हो गए, उनके आगे से बच्चे हो गए। फिर 4th जनरेशन इज़ बीइंग शोन एनक पलाजिन ऑन यूट्यूब। तो इस तरह इसकी जनरेशन टू जनरेशन, नस्ल से नस्ल की तरफ जो इसकी ट्रैवलिंग है, इसका जायज़ा लेना भी बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे इसकी इब्तिदा से कि ये सोचा कैसे गया। हाँ, ये मैं बता दूँ कि इस प्रोग्राम में वो बातें तो बताऊंगा जो आपको नहीं पता। इसके अलावा आप इसमें जो एक्टर थे उनकी गुफ्तगू भी इसमें शामिल होगी और लोगों की बातें भी इसमें शामिल होगी कि वो ऐनक वाला जिन के बारे में आज भी क्या सोचते हैं और अपने बच्चों को यूट्यूब पे दिखाते हैं। तो उसमें कोई ख़ास बात तो थी ना? यस, वो आप भी जानते हैं और मुझे भी उस ख़ास बात का पता है, लेकिन हम आपस में डिस्कस करेंगे कि वो ख़ास बात क्या थी। तो आज हम शुरू करते हैं कि इसका ख्याल कैसे आया। अब ख्याल ही असल चीज़ है। इसका जो किसी भी स्टोरी का, किसी भी ड्रामे का, किसी भी मूवी का जो कॉन्सेप्ट होता है ना, वो असल चीज़ होती है कि वो कॉन्सेप्ट क्या है। बाकी इम्प्लीमेंटेशन, उसका स्क्रिप्ट, उसकी स्क्रीन प्ले राइटिंग, उसका प्रोडक्शन, उसकी प्री प्रोडक्शन, वो तो बाद की चीज़ें हैं ना। पहले सोचने की बात है कि आइडिया कहाँ से आया। ये आइडिया कहाँ से आया? ये आइडिया मेरे बचपन से आया। बचपन में मैं जब छोटा था तो मेरी अम्मी जान मुझे कहानियाँ सुनाया करती थी, जिनों भूतों परियों की कहानियाँ होती थी। फिर यूँ हुआ कि ज़रा से बड़े हुए तो आना लाइब्रेरियाँ होती थी हमारे महलों में कि एक आना दें, पहले रुपए में 16 आने होते थे, तो एक आना दें और एक दिन के लिए किताब ले आए। तो आना लाइब्रेरियों ने मुझे किताब से जोड़ा और फिर मैंने फैंटेसीज पढ़ी। फिर मुझे एक ख्वाब आया करता था कि लाहौर है और मैंने यूं करके अपने हाथों को विंग्स बनाया हुआ है और यूं करके मैं लाहौर पे फ्लाई कर रहा हूँ। यस, ये मुझे ख्वाब अक्सर आता था। और रास्ते में अगर खंबे आ गए और तारें आ गई हैं तो मैं उनके नीचे से गुजर रहा हूँ, कभी ऊपर से गुजर रहा हूँ। तो इट वॉज ए वेरी इंटरेस्टिंग ड्रीम। यू सी, और ड्रीम ऐसी चीज़ है जो देखना चाहिए, ड्रीम को फॉलो करना चाहिए ताकि आप आगे जाकर अपने मकासद को हासिल कर सकें। तो वो ड्रीम फिर मुझे एक बहुत हसीन ड्रीम आता था। एक कौसे कज़ा है और मैं कौसे कज़ा के ऊपर चलता हुआ दूसरी तरफ जा रहा हूँ। तो इट वॉज अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस। तो इस तरह की जो चीज़ें थीं वो मेरे अंदर प्रेसिपिटेट होती रहीं। जो आइडिया होता है ना और जो कॉन्सेप्ट होता है वो प्रेसिपिटेट होता है, यानी मुख्तलिफ चीज़ें आपके कंप्यूटर में, या आपका माइंड कंप्यूटर है ना, ये दुनिया का सबसे बड़ा कंप्यूटर है जिसे अल्लाह ताला ने बनाया। तो उसमें मुख्तलिफ चीज़ें इकट्ठी होती है, कम्युलेट होती रहती है, फिर उनका सिंथेसिस होता है, राइट। वो जब सिंथेसिस होता है तो फिर कोई ना कोई कॉन्सेप्ट और आइडिया जो है डेवलप होता है और हम कहते हैं वाह, मैंने क्या आइडिया इन्वेंट कर दिया, क्या आइडिया बना दिया। वो असल में कई सालों के
جو ہوتے ہیں چیزیں وہ جمع ہوئی ہوتی ہیں، جو مل جل کے ایک سنتھیٹیکلی ایک چیز بن کے سامنے آتی ہے. تو اینک والا جن بھی ان ساری چیزوں کے بیک گراؤنڈ کے ساتھ میرے ساتھ رہا بہت عرصہ. لیکن یہ باہر کیسے آیا؟ اب دیکھیے یہ ساری چیزیں پاکستان ٹیلی ویژن جوائن کیا تو کام کرنے گئے تھے وہاں پہ نیس پاک میں گروپ 6 کی جاب چھوڑ کے میں گروپ 7 کی گروپ 4 کی جاب میں گیا. پروڈکشن اسسٹنٹ ہوا، اسسٹنٹ پروڈیوسر ہوا، بڑا کچھ ایک ٹریولنگ 5-6 سال کے بعد جا کے پروڈیوسر ہوئے. تو جناب ہمیں تو کوئی کام ہی نہ کرنے دے. کہ جناب نہیں اب بچہ ہے یہ کام خراب کر دے گا، نہیں اس کو ڈرامہ نہیں کرنے دینا، نہ کوئی بڑا پروگرام نہیں کرنے دینا. جناب اتنے بڑے بڑے لوگ تھے، جابر یاد صاحب، مسٹر ٹھاکر، راشد ڈار، ان لوگوں کے بڑے نام تھے. محمد نثار حسین، شہزاد خلیل صاحب مرحوم. تو ایسے ہی پھر ہم لوگوں نے سوچا کہ میں نے سوچا کہ میں کیا کروں، اپنی جگہ کیسے بناؤں. چھوٹے موٹے پروگرام کرتا رہا، ڈاکومنٹریز تھیں پنجاب کے مختلف شہروں کے اوپر، پھر چھوٹے چھوٹے شوز کیے، پھر بچوں کے لیے ایک ڈرامہ تلاش کیا، اپریشیٹ ہوا. پھر بہت سوچ سمجھ کے کہا، میں نے کہا یار حفیظ صاحب ایک جگہ ایسی ہے جہاں کوئی کام نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ لوگ بچوں کے کام کو سیکنڈ ریٹ کام سمجھتے ہیں. اب بھی سمجھتے ہیں پاکستان میں، حالانکہ ایسا نہیں ہے، بچوں کے لیے کام کرنا بے حد مشکل کام ہے. پھر میں نے کوئی آئیڈیا سوچنا شروع کیا. اچھا اب چیزیں تو ذہن میں کہیں بن رہی تھیں نا بڑے عرصہ دراز سے. پھر سوچا کہ ہاں کوئی ایسا کام کرنا چاہیے جو الگ سے ہو. پھر یوں ہوا کہ یہ جو گھر جہاں سے میں آپ کے ساتھ بیٹھا بات کرتا ہوں، اور یہ جو ایوارڈ جو میں نے لیے اپنا ڈیورنگ مائی کیریئر، اس میں 2 ایوارڈ تو اینک والا جن کے بھی ہیں، گریجویٹ ایوارڈ، اور اینک والا جن کا ہی پاکستان ٹیلی ویژن نے جو ایوارڈ دیا تھا. تو یہ سارا ایک سلسلہ تھا تو آگے بڑھتا گیا. تو اسی گھر کو آنے کے لیے ایک سڑک تھی تو بڑی ٹوٹی پھوٹی تھی. تو بھائی میرے ساتھ ہوتا تھا، نہیں تو ہم موٹر سائیکل پہ آتے تھے تو کھٹا بڑے جناب مسائل ہوتے تھے. تو میں نے ایک دفعہ یار نہیں، میرے پاس جن ہو تو میں یہ سڑک یوں ٹھیک کرا دوں. میری یہ بات سن کر میرے بھائی نے کیا لگایا، ارے بھائی جان چھوڑیں، کوئی جن بن بھی ان سڑکوں کو ٹھیک نہیں کر سکتا. لیکن میرے ذہن میں بات سٹک ہو گئی. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، پریکٹیکلی نہ صحیح لیکن ہمارے خیالوں میں، ہماری فینٹیسیز میں تو ایسا ہو سکتا ہے نا. کیوں نہیں کہ ایسا جن ہو جو دنیا میں آئے، لوگوں کے ساتھ انٹرمکس ہو، ان کے مسائل کو حل کرے، کوئی پازیٹیوٹی پھیلائے. یہ تو ہو سکتا ہے نا. تو پھر وہ خیال جو تھا وہ میں نے کاغذ پہ لکھنا شروع کیا اور اس کو ایک آئیڈیا کی شکل دے دی. اب مسئلہ یہ تھا اس کا نام کیا رکھا جائے بھائی، اور اس کی زمین پہ آنے کی وجہ کیا بنائی جائے. تو پھر زمین پہ آنے کی وجہ سوچی کہ اس کی نظر کمزور ہو جاتی ہے. واقعی ناول آئیڈیا کہ جن کی نظر کمزور ہو جاتی ہے، واقعی ناول آئیڈیا تھا. تو وہاں کوئی حالات ایسے ہو جاتے ہیں، وہ جو اس کا بیک گراؤنڈ ہے وہ میں اپنی کتاب میں جو اینک والا جن پہ کچھ کتاب لکھوں گا، میں لکھ بھی رہا ہوں، تو اس میں بتایا جائے گا کہ اس کی آنکھوں کو کیا ہوا تھا. تو یہی تھا کہ اس کی آنکھوں کو کچھ ہو گیا، اس کی نظر کمزور ہو گئی. تو شہنشاہ جنات اسے کہتا ہے کہ تم دنیا میں جاؤ اور وہاں جا کے اپنی اینک لگواؤ اور پھر ٹھیک ہو کے واپس آؤ. تو وہ اس کو وہاں سے نکال دیا جاتا ہے اور وہ دنیا میں آ جاتا ہے. آل رائٹ، اب نام کیا رکھیں؟ لو جی، ایک دن صبح میں شیو کر رہا تھا اور میں اس وقت اینک مستقل لگاتا تھا، پڑھنے کے لیے لگاتا ہوں. تو میری اینک جو تھی وہ جو سنک ہوتا ہے اس کے کارنر پہ پڑی تھی، اور میں نے شیو کر کے یوں منہ دھویا اور ٹاول سے صاف کیا چہرہ، اور پھر میں نے وہ اینک لگائی، سنہرے رنگ کی اینک. تو میرے ذہن میں فوراً نام آیا، اینک والا جن. اب جب میرے ذہن میں نام بھی آ گیا اینک والا جن، تو مجھے بہت اسٹرائک کیا کہ یہ پاپولر ہوگا. وہ میں نے پورا آئیڈیا بنایا، ٹائپ کیا، اوپر اینک والا جن کا نام لکھا اور اپنے جنرل مینیجر کو پیش کیا. جنرل مینیجر ایسا منور تھے جو کافی سخت گیر قسم کے جنرل مینیجر ہوتے تھے.
لیکن پروفیشنلز کی وہ بڑی عزت کرتے تھے، تو یہ بات ان میں خاص خوبی بھی تھی. تو لیکن ہم لوگ ان سے بات کرتے یا ان کو آئیڈیا پیش کرتے تھے، گھبراتے ضرور تھے. اس لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ انہوں نے کیا کہا. تو اس کے لیے آپ اس سیریز کا پارٹ 2 دیکھیے اور سبسکرائب کیجیے میرا چینل اور بیل آئیکن دبائیے تاکہ آپ کو ملتے رہیں نوٹیفیکیشن.